السلام علیکم. پہلے تو سب کا شکریہ ادا کروں گا, سب کی دعاؤں سے میرے بھائی کاشف کا بلیٹس نکل گئی ہیں, آپریشن سکسیزفل ہوا ہے, ابھی آئی سی یو میں ٹھیک ہیں. تین گولیاں مارنی گئی تھیں ان کو مارنے کے لیے, ایک گردن سے یہاں سے مار کے یہاں چلی گئی, ایک جو گولی یہاں سے مار پڑی ہے اور وہ اٹک گئی تھی, ایک شولڈر پہ مار کے نکل گئی تھی. تین تین بلیٹ انجریز, کس نے ماری ہے یہ نہیں پتا ہے, پر یہ ضرور ہے کہ جہاں پہ چیف منسٹر گورکھناتھ مندی میں سو رہے تھے اس سے 500 میٹر دوری پہ یہ واردات ہوئی ہے. اور دو لڑکے اسکوٹی سے آئے, انہوں نے گولی ماری اور بھاگ بھی گئے. تو یہ قانون کی ریئلی اسٹیٹ ہے. سب سے زیادہ دکھ تو اس بات کا ہوا کہ جو پولیس کپتان تھے سی او کرائم پروین جی اور وی کے سنگھ جو ایس پی سٹی تھے, انہوں نے پہلے تو ہم سے کہا کہ میڈیکو لیگل کرانا ضروری ہے, حالانکہ ڈاکٹر رڑوجے دوبے میڈیکو ڈی ایم ایم سی ایچ نیورو سرجن تھے, انہوں نے صلاح دی کہ امیڈیٹلی بلٹ نکالنا بہت ضروری ہے, اٹس ایمرجنسی, پر بھی پولیس ایک دم بات دی کہ ہمیں صدر ہاسپٹل لے جانا ضروری ہے. ہم وہاں صدر ہاسپٹل گئے, ایک گھنٹہ لگا وہاں میڈیکل لیگل ہونے میں, اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ نہیں ابھی اب میڈیکل لیگل نہیں, اب ہم میڈیکل کالج کا میڈیکل لیگل مانیں گے, وہاں میڈیکل بورڈ بنے گا, اس کے بعد ہوگا. ہم کسی طرح ان کو لے کے اسٹار ہاسپٹل بھاگ آئے کہ ایمرجنسی ہے, آپریشن کرانا ہے. تو انہوں نے پوری فورس منگا لی, 5-10 جیپس پہ پولیس بھر کے آ گئے اور ہمیں زبردستی میڈیکل کالج لے آ گیا, جہاں میڈیکل کالج میں یہ بتایا گیا کہ میڈیکل لیگل تو صدر ہاسپٹل میں ہو چکا ہے, اس لیے آپ لوگ یہاں پہ کوئی کام نہیں ہے, تو اگر علاج کرانا ہے تو کہیں بھی لے آ سکتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا دکھد کام تھا. ایک گھنٹہ ہم لوگ کا, مطلب 10 بجے سے لے کے 3 بجے تک ہم لوگ کا 2:30 بجے تک ویسٹ کیا انہوں نے.